بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتہائی محترم و مکرم ناظرین و سامعین باتمکین اے آر وائی کیو ٹی وی پر شہرا آفاق پروگرام ترتیل القرآن میں میں ہوں آپ کا میزبان قاری محمد یونس قادری. ارشاد ربانی ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, فرمایا اور ہم اس قرآن میں وہ چیز نازل فرما رہے ہیں جو مومنین کے لیے شفا اور رحمت ہے. ناظرین مکرم, قرآن پاک پڑھنے سے شفا ملتی ہے, مصیبتیں ٹل جاتی ہیں, مشکلات جو ہیں وہ آسانیوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں. طبرانی کی ایک حدیث اور بڑی خوبصورت وظیفہ بھی ہے, دعا بھی ہے, تعلیم مصطفیٰ بھی ہے. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تمہیں کوئی پریشانی ہو, جب تمہیں کوئی غم پہنچے, تو اللہ کی بارگاہ میں اس انداز میں دعا کرو تو تمہاری پریشانی غم آسانی میں بدل جائے گا, پریشانی دور ہو جائے گی. سرکار دو عالم نے تعلیم یہ عطا فرمائی, فرمایا اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے دعا کرو کہ اے رب کائنات, میں تیرا بندہ ہوں, تیرے بندے کا بیٹا ہوں, تیری بندی کا بیٹا ہوں, اے مالک میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, اے مالک تیرا حکم چلنے والا ہے اور تیرے فیصلے میں انصاف ہے, میں تجھ سے تیرے نام سے سوال کرتا ہوں, وہ نام جو تو نے خود اپنے لیے مقرر کیا ہے, اور مالک اس نام سے سوال کرتا ہوں جو نام تو نے اپنے خاص بندے کو عطا کیا ہے, اس نام سے سوال کرتا ہوں جو نام تیری کتاب میں نازل ہے, اس نام سے سوال کرتا ہوں جو نام تیرے علم غیب تیرے علم کے اندر موجود ہے. یہ بات کہہ کے پھر بندہ کیا کرے؟ سرکار دو عالم نے فرمایا پھر یہ کہو کہ مالک قرآن سے میرے دل کو بہار عطا فرما, میرے سینے کو نور عطا فرما, اور پھر اس کے بعد یہ دعا کرو مالک میرے غموں کو ختم کر دے, میری پریشانیوں کو لے جا. فرمایا بندہ جب یہ قرآن کا ذکر کر کے, اللہ کے نام کا ذکر کر کے دعا کرے گا, اللہ اس کی پریشانیوں کو دور کر دے گا, اس کی مشکلوں کو آسانی میں بدل دے گا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ بات ہم آگے بھی بیان کریں؟ کریم آقا نے فرمایا ہاں, جس نے سنا ہے اس کو چاہیے کہ وہ دوسروں کو بھی سکھائے. ناظرین مکرم, الحمدللہ ہمیشہ کی طرح جن سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں, بہت بڑی علمی روحانی مذہبی اسکالر شخصیت, بے شمار کتابوں کے مصنف ہیں, شاعر ہیں, اور الحمدللہ علم و حکمت کے موتی ہمیں عطا فرماتے ہیں, حضرت علامہ مولانا محمد شہزاد مجددی دامت برکات القدسیہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور آج ہمارے مہمان قاری قرآن, بہت خوبصورت نام اور بہت بڑا نام, استاد قرآن میں آپ کا شمار ہوتا ہے اور آستانہ عالیہ للہ شریف کے خانوادوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے, اللہ پاک نے بڑی عزتوں سے نوازا ہے, انتہائی محترم اور سرکار کا خاص کرم ہے کہ بہت سے اعزازات ان کے دامن میں ہیں, وہ اعزاز ہم ان سے پوچھ لیں گے. بہت بڑی شخصیت, زینت القرآ, فخر القرآ, نجم القرآ, پروفیسر قاری محمد مشتاق انور صاحب ہمارے ساتھ جوہر آباد سے جلوہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور کیسا قبلہ آپ کا خیر مقدم ہے, پہلی مرتبہ آپ ترتیل القرآن میں آئے ہیں جی, اور دو اعزاز آپ کے پاس ہیں, میں چاہوں گا وہ بیان فرما دیں. الحمدللہ سعودی عربیہ میں یہ 92 میں جی, اور 94 میں ایران سے ٹھیک صوت القرآن کا اعزاز اللہ رب العزت نے میرے نصیب میں لکھا, ماشاء اللہ, اور یہ پاکستان کو اعزاز ملا, اور یہ پاکستان کا اعزاز تھا کہ اللہ رب العزت نے مجھے وہاں عزت دی اور پاکستان کا نام بلند ہوا جی. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, الحمدللہ. آغاز کریں گے آیات ربانی سے, بسم اللہ جی, اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر. الله أكبر, الله أكبر. لا يسخر قوم من قوم عسى
अल्लाहु अकबर। ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب الله أكبر الله أكبر ناري بفي بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان الله الله ومن क्या कहने अल्लाह अकबर अल्लाह इन बाद ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا الله الله أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه الله ما شاء الله व
وبلغنا رسول النبي الكريم کہنے کاری صاحب کمال کر دی بارک فی صوتک اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے لطف آ گیا ناظرین کرام آئیے بڑھتے ہیں ترجمہ و تفسیر کی جانب جی علامہ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین سورہ الحجرات اور 26 پارہ ہے جی آیت نمبر 11 سے پڑھا قاری صاحب نے ایمان والوں سے خطاب ہے اللہ اے ایمان والو نہ مرد مردوں سے ہنسیں جی اور عجب نہیں کہ ان ہنسنے والوں سے بہتر ہوں اللہ اور نہ عورتیں عورتوں سے جی دور نہیں کہ وہ ان ہنسنے والیوں سے بہتر ہوں اللہ کیونکہ یہ مرد و عورت دونوں میں یکساں پائے جانے والی ایک ایسی رذیلت ہے ٹھیک اور ایسا وائرس ہے روحانی جس کا قرآن نے یہاں ذکر کیا ہے بڑی اہمیت کے ساتھ تمسخر اور کسی کا مذاق اڑانا اور کسی کو کمتر اور حقیر جاننا مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی الگ الگ ذکر کر دیا حالانکہ یا ایھا الذین آمنوا جب قرآن پاک میں آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اے مردو اور اے عورتو اے مسلمان مردو اور اے مسلمان عورتو لیکن یہاں الگ الگ بیان کیا ہے ٹھیک ہے اس لیے کہ بعض چیزیں ایسی ہیں کہ وہ مردوں میں زیادہ ہیں کثرت سے پائی جاتی ہیں خرابیاں اور بعض ایسی ہیں جو خواتین میں زیادہ پائی جاتی ہیں تو یہاں پر الگ الگ ذکر کر دیا کہ دونوں میں سے کوئی بھی اس کا مرتکب نہ ہو اور آپس میں تانا نہ کرو اللہ اکبر ایک دوسرے کے برے نام نہ رکھو ٹھیک ٹھیک یہ بھی عام معاشرتی بیماریاں پہلے بھی تھیں آج بھی ہیں اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک مستقل سنت مبارکہ تھی کہ آپ جب کسی سے پوچھتے نا یہ بھی آداب اسلامی میں سے ہے اخلاق اسلامی میں سے ہے کہ آپ کسی سے ملیں تو یا خود اپنا نام اسے بتائیں تعارف کرائیں یا وہ آپ سے پوچھیں ٹھیک تو آپ بتائیں کہ آپ کا نام کیا ہے کیوں تاکہ آپ کسی غلط نام سے نہ انہیں پکاریں ٹھیک بالکل ٹھیک ہے یہیں سے جوڑیں گے ناظرین کرام ہمارے ساتھ رہیے ملاقات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد جی ناظرین مکرم آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام ترتیل القرآن میں آپ شامل ہیں اور مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے جی مجدی صاحب کی جی آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کہ سامنے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے ذکر کیا حضرت سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور ان کا قد عام خواتین سے تھوڑا چھوٹا تھا ٹھیک ٹھیک تو انہوں نے اشارہ تن کہا فإنها کثیرۃ اللہ اکبر صرف اتنا کہا اللہ اکبر تو آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک روایت میں تو یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ یہ جملہ جو تم نے کہا ہے اگر سمندر میں ملا دیا جائے اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے اور تعلیم کی جا رہی ہے کہ تم روز مرہ امور میں جن برائیوں کے مرتکب ہو رہے ہو ٹھیک ٹھیک ان کی کثافت اور پولیوشن اس درجے کی ہے اللہ کہ اگر وہ ایک قطرہ سمندر میں ڈالا جائے تو پورا سمندر گدلا ہو جائے اللہ تو تمہارے معاشرے کا کیا حال ہوگا جو سمندر کے ایک قطرے جتنا ہے خود پورا اللہ پوری دنیا میں ایک حصہ خشکی اور تین حصے پانی ہے قاری صاحب اللہ اکبر ٹھیک ٹھیک یہ ذرا تمثیل اور مثال سے سمجھیں نا جملے لفظ تو ہم لوگ سن لیتے ہیں اور ہمیں رٹ بھی لیتے ہیں لیکن آپ نے کھول دیا یاد بھی ہو جاتے ہیں ٹھیک ٹھیک تو ایک اشارہ ہے صرف جی اور وہ بھی حقیقت پہ مبنی ہے اور نبی رحمت امام الانبیاء والمرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو سنت قائم کی ہے ابھی میں حدیث ایک دو پیش کرتا ہوں فرمایا کہ اپنے بھائی کی پیٹ پیچھے اس کی عزت کا تحفظ کرنے والا بنو واہ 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 یعنی جب تمہارے سامنے کوئی غیبت کر رہا ہے پہلی بات تو یہ کہ وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے تم سن کے کبیرہ گناہ کے مرتکب ہو اللہ تو اس سے بچنا کیسے ہے اس طرح جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی اس کا رد بھی کر دیا اس کی جو خرابی تھی وہ بیان بھی کر دی اور پیٹھ پیچھے ایک مسلمان کی عزت کا تحفظ بھی کیا اللہ سنت یہ بنائی کہ جب ایسی صورتحال پیش آ جائے تو پھر اپنے مومن بھائی کی حمایت و نصرت کرنے والے بنو اور اس کی عزت کے محافظ بنو سبحان اللہ یعنی اس بات کو رد کرو ٹھیک ہے اس میں ایک تو ناپسندیدگی کا اظہار ہو گیا جی آپ کی غیبت سے براہت ہو گئی واہ واہ اور تیسرے مومن کی عزت کا تحفظ ہوا جو آپ کے ذمے تھا اللہ جو تھا آپ کے سامنے ایک مسلمان بھائی
کی عزت کو اگر پامال کیا جا رہا ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جس کا مفہوم بخاری مسلم کی حدیث ہے, کہ مومن کی عزت اسی طرح حرام ہے, اس کی حرمت اسی طرح ہے جس طرح بیت اللہ کی حرمت ہے, واہ واہ, جس طرح خانہ کعبہ کی حرمت ہے, اللہ جس اللہ طرح اللہ مکہ معظمہ کی حرمت ہے, اور جس طرح شہر ذوالحجہ کی حرمت ہے. تو یہ حرمت اس لیے بیان ہوئی اور کی کہ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, اور کسی گناہ کو کرتے ہوئے اسے چھوٹا نہ سمجھیں, کسی گناہ کو کرتے ہوئے اسے معمولی نہ سمجھیں. میں آج ایک جملہ اور قاری صاحب عرض کر دوں, جی بسم اللہ, آتا ہو جی, کہ دنیا میں شاید اس سے بڑا کوئی گناہ ڈھونڈنا مشکل ہو, ٹھیک ہے, کہ بندہ گناہ کو معمولی سمجھے. جی سر, کسی گناہ کو معمولی سمجھے, ٹھیک, کہ یہ کوئی بات نہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے معاشرے میں عام طور پہ جاری ہیں. اس لیے فرمایا کہ بدترین نام کسی مسلمان کے لیے یہ ہے کہ اس کو فاسق کہہ کے پکارا جائے, ٹھیک ہے, اللہ, اور یہ عام ہے. عام طور پہ لوگ ایک دوسرے کے لیے ایسے الفاظ اور ایسے جملے بول دیتے ہیں, بلکہ کافر بھی کہہ دیتے ہیں, شیطان بھی کہہ دیتے ہیں. تو معاشرے میں اس وقت بھی زمانہ جاہلیت میں یہ چیزیں تھیں, آج بھی تھیں, اس کی نشاندہی کر دے گی. اور فرمایا جو توبہ نہ کریں تو وہی ظالم ہیں. اور پھر فرمایا ایمان والو بہت بدگمانی سے بھی بچا کرو, بچا کرو, اور بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. اور دوسرے کہا کہ عیب نہ ڈھونڈو, اللہ, اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. کیا تم میں کوئی پسند کرے گا کہ اپنے مرے بھائی کا گوشت کھائے؟ کبھی نہیں, یہ گوارا نہیں کرو گے. تو فرمایا اللہ سے ڈرو, بے شک اللہ بہت توبہ کرنے والا اور مہربان ہے. اللہ, اہل علم نے, اکثریت نے کہا ہے کہ غیبت کبیرہ گناہ ہے, ٹھیک ہے. بعض نے کہا کہ اس میں اختلاف کیا کہ یہ کبیرہ ہے یا صغیرہ ہے, ٹھیک, لیکن اس پر اجماع ہے تمام علماء کا کہ کسی طالب علم کی غیبت اور عالم دین کی غیبت یہ ہر صورت میں کبیرہ ہے. اللہ اکبر, واہ واہ, جو دین سے تعلق رکھنے جی بارے. اللہ اکبر, اس پر کوئی اختلاف نہیں ہے, ٹھیک, اس پر اختلاف ہے صغیرہ یا کبیرہ عام کسی کے لیے کیا ہے. وہ اکثریت نے اس کو کبیرہ گناہی کا ہے. اور حدیث پاک میں مفتی صاحب, ہمارے تو معاشرے میں بات ہی مجلس میں شروع علماء سے شروع ہوتی ہے, بس یہ مولوی ہوتی ہے. ایسے کہہ رہا تھا قاری صاحب کہ عام ہو یا خاص, ٹھیک ہے, عام کی غیبت عام ہے اور خاص کی غیبت خاص ہے. مثال اس کی علماء نے یہ دی کہ وہ غیبت جو عام کی ہے نا, وہ گوشت کھانے کے, مردہ کا گوشت کھانے کے برابر ہے. اور جو امام غزالی نے لکھا کہ لحوم العلماء مسمومتن, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں اگر عالم کی غیبت کر رہے تو ایسے جیسے زہریلا گوشت کھا رہا. اللہ اکبر. ناظرین کرام, آئیے تلاوت کلام الرحمن کی جانب بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ جوہر عباس, ایک جوہر جلوہ گر ہے. جی بسم اللہ, جی قاری صاحب قبلہ عطا ہو, آیات بینات سے ہمارے قلوب کو معطر فرمائے. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل حلاف مهين. الله, الله أكبر, الله أكبر. هماز مشاء بنميم. الله أكبر, الله أكبر, الله, کیا کہنا. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. الله, الله أكبر, بركة في صوتك. من لا للخير.
الأثيم الله أكبر الله أكبر من صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين كهنه كهنه ناظرين الكرام قبلة قاري प्रोफेसर मुश्ताक अनवर साहब ने क्या खूबसूरत आपकी लहन के अंदर सौत के अंदर जो मिठास है यकीन करें लुत्फ आ गया। अल्लाह आपको सलामत रखे। आइए तर्जमा और तशरीह की जानिब बढ़ते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जो नेचुरल किरात का अंदाज होता है कारी साहब को अल्लाह ताला ने सुभान जो फरमाया गया ना उती तम मिजमारम में मजामीर आले दाऊद। वाह वाह। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया था कि अबू मूसा अशअरी अल्लाह ने तेरे गले में लहन दाऊदी की कोई तार डाल दी है। अल्लाह अल्लाह। तो सूरह अल कलम है जी 29वां पारा है। इसमें भी रब्बे कायनात ने कुछ इंसानी रज़ाइल हैं जो फितरी तबी तौर पर जेनेटिकली बाज़ इंसानों के अंदर होते हैं या बाज़ रज़ाइल वो अपने मुआशरे से ले लेते हैं, दूसरों को देखकर वो ख़राबियाँ इख्तियार कर लेते हैं। ठीक है। अगर मुआशरे में कोई चीज़ कल्चर या फैशन बन जाए, जैसे आजकल है बैक बाइटिंग को लोग फैशन समझते हैं। ठीक ठीक है, ऐसे ही। और ये मगरिब से ये वायरस आया है। सही है। अक्सर वायरस जो हैं फैलते हैं दुनिया में, तो आप देखते हैं कि तहजीबी वायरस जो है वो भी ट्रेवल करता है। तो बाज़ लोग फैशनन इख्तियार करते हैं। अरबी में कहते हैं कि अन्नास वाला दीन मुलूक के हिम। ठीक है। लोग अपने हाकिम के दीन पे होते दीन पे होते हैं। ठीक है। तो इस तरह रियाया, इस तरह ताबे जो लोग हैं वो हुक्मरानों के कल्चर को भी इख्तियार कर लेते हैं और समझते हैं कि ये बहुत बड़ी कोई फजीलत की बात है। तो यहाँ पर खालिक कायनात ने मक्का मुअज़्ज़मा के अंदर एक शख्स था वलीद बिन मुग़ीरा, उसके अंदर जो मौजूद ख़राबियाँ थीं, ये भी गुस्ताख था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और अज़ियत पहुँचाने वाला था, उसका यहाँ पर ज़िक्र किया कि ऐसे की बात न सुनना जो बड़ा कस्में खाने वाला है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। ये बात बात पे कस्में खाना। ठीक है। तो यहाँ कुरान ने कहा और ऐसे की बात न सुनना जो बड़ी कस्में खाने वाला है, क्योंकि उसको नापसंद किया गया। कुल्ला हल्लाफ महीन। और फिर घटिया अंदाज से कि आप एक मामूली सी चीज़ के लिए कसम खा रहे हैं, अपना सिर्फ सौदा थोड़ा सा दो चार एक पाव दो किलो सौदा, या अपने किसी सच को झूठ साबित करने के लिए कसमें खा रहे हैं, जैसे लोग माज़ अल्लाह कुरान भी झूठा उठा लेते हैं। तो जलील, बहुत ताने देने वाला, बहुत इधर उधर की लगाता फिरने वाला, जिस पे हमने पहले भी प्रोग्राम किया और पूरी सूरह हुमज़ा है इसी हवाले से। ठीक है। कि ये कितनी नापसंदीदा चीज़ें हैं। और भलाई से बड़ा रोकने वाला, नेकियों से, मन्ना इल्लिल खैर मोतदिन आसीम, और हद से बढ़ने वाला गुनाहगार। सुनन इब्ने माजा शरीफ की हदीस पाक मुझे याद आ रही है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फतूबा लिमन जअलहुल्लाहु मिफ्ताहल लिल खैर। ठीक है। खुश नसीब शख्स वो है जिसको अल्लाह मिफ्ताह खैर बना दे, खैर की चाबी बना दे। वाह वाह वाह। और बदतरीन शख्स वो है जिसको अल्लाह मिगलाकन लिल खैर बना दे। अल्लाह, वो खैर के लिए तो ताला हो जी और शर के लिए चाबी हो। ठीक है। तो पसंदीदा चीज़ ये है कि आप शर को रोकने वाले हों और खैर को फैलाने वाले हों। तो ये मुआशरे में जो ज़बान के ज़रिए चीज़ें जी फैल रही हैं, ख़राबियाँ फैल रही हैं। सिर्फ मैं कारी साहब आज ख़ास तौर पे, क्योंकि मैं चाह रहा था, एक हमारा तसलसल है, सीक्वेंस हमने प्रोग्राम किए, मैं दो तीन अहादीस जो पहले रह गई हैं आपकी इजाज़त हो तो ब्रेक के बाद ब्रेक आप ले लें। नाज़रीन किराम, खैर की बात हो रही थी और मेरे आका का फरमान भी है खैरुन्नास मन यनफाउन्नास, लोगों में बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो। मुलाकात करते हैं वक्फे के बाद।
مکرم ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے، آپ شامل ہیں پروگرام ترتیل القرآن میں اور علامہ صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کر رہے ہیں جی. بسم اللہ جی. پچھلے پروگرام میں قاری صاحب میں نے روایت عرض کی تھی، الغیبت اشد من الزنا، ایسی ضعیف روایت ہے لیکن چار صحابہ سے مروی ہے اور متعدد طرق سے مروی ہے، اور اس میں اتنی شدت ہے کہ اس کے بعد ہمیں ذرا سوچنا چاہیے اور اس پہ غور کرنا چاہیے، اس کو معمولی نہیں لینا، اللہ ایزی نہیں لینا چاہیے کہ آپ نے غیبت کری جا رہے ہیں. غیبت ضروری نہیں کہ آپ زبان سے کریں، اشارے سے بھی غیبت ہے، بلکہ غیبت بالقلب بھی ہے. اچھا آج میں نے پڑھا تو میں حیران رہ گئے. سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میں گلی میں جا رہا تھا تو ایک فقیر مانگتا پھر رہا تھا. اب یہ کامن چیز ہے، امام ابوالقاسم کشیری رحمۃ اللہ اس کو رسالہ کشیریہ میں لائے تو کہتے ہیں میرے صرف دل میں آیا، سید و طائفہ تھے، صرف دل میں آیا کہ یہ کوئی کام کیوں نہیں کرتا، مانگتا کیوں پھر رہا ہے. اللہ اسے کوئی محنت مزدوری، یہ تو ہم عام کہتے ہیں نا، کوئی مانگ رہا تو ہم کہتے ہیں یار جا کوئی کام. نہیں حضور، زبان سے، زبان سے نہیں کہا، نہیں نہیں دل میں، میں عرض کروں زبان سے کہنا اس پہ تو گرفت ہے، تو کیا دل کے اندر. میں بات سنانے لگا ہوں آپ کو، سن لیں، یہ اس پہ بھی بات کر لیں. ٹھیک ہے ٹھیک، پہلے بات تو سن لیں کہ اتنے بڑے ولی نے اپنا تجربہ خود ہی بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب دل میں ہی سوچا کہ اس کو کوئی کام کرے، مانگتا پھر رہا بس، اور پھر وہ چلا گیا، وہ بھی چلا گیا، میں بھی چلا گیا. وہ کہتے ہیں رات، چونکہ ان کی عبادت و ذکر و فکر والی رات ہوتی تھی، رب سے مناجات ہو، تو کہتے ہیں میرے احوال و کیفیات تبدیل تھے، نہ وہ گریہ اوزاری، نہ وہ مناجات، نہ وہ اسرار و رموز، نہ عبادت کے میں دل نہ لگے، کچھ نہیں، رات ہوا، میری رات ضائع چلی گئی. تو میں سوچا کہ یہ کیا ہوا ہے، تو کہتے ہیں خواب میں میں جب سو گئے تو وہی فقیر آیا اور اس نے کہ بھنی ہوئی مچھلی ایک دسترخوان پہ رکھی ہوئی تھی. اچھا تو مجھے کہہ رہا تھا کھا اس کو. اللہ اکبر، مردار کا گوشت نہیں، مچھلی تھی. ٹھیک ہے، اتنا ڈفرینس ہے اس میں. واہ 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 واہ، مچھلی تھی اور وہی مجھے کہہ رہا تھا کہ یہ لو پھر کھا لو جناب، حضرت صاحب جنید بغدادی صاحب یہ کھا لیں. تو آپ فرماتے ہیں صبح جب اٹھا تو مجھے سمجھ آ گئی کہ زبان سے نہیں کی، زبان سے کی ہوتی تو مردار گوشت، لیکن وہ دل میں آیا ہے تو اس نے مچھلی بھنی ہوئی رکھ دی میرے سامنے، کہ چل تو نے زبان سے نہیں کہا، دل میں تو میرے بارے میں سوچا. تو یہ شروع ہی قرآن نے کہا ہے کہ جو چیزیں تم دل سے کرتے ہو، دل سے، ٹھیک ہے، اس پہ بھی مؤاخذہ ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ لوگوں کو نہیں خبر ہے اس کی. جو قلبی امور ہیں اس پہ بھی مؤاخذہ ہے، باطنی امور پہ بھی مؤاخذہ ہے. ٹھیک، اسی لیے تو حکم ہے کہ اس کا خیال رکھو. الا واہی القلب، اگر یہ گوشت کا لوتھڑا ٹھیک ہے تو پورا جسم ٹھیک، یہ خراب تو سارا. اور صحیح مسلم میں ہے ان اللہ تعالیٰ لا ينظر الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم والى نیتكم. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بما کسبت قلوبكم، قرآن کے الفاظ ہیں نا، ہم نے یہ، اس پہ صرف صوفی ٹھہرے گا، ظاہر والا نہیں ٹھہر سکتا اس پہ کوئی. واہ واہ واہ، کیا اس پہ صرف صوفی ٹھہرے گا، صاحب حال ٹھہرے گا. تو بما کسبت قلوبكم کا مطلب جو تمہارے دلوں نے کمایا ہے، تو نظر تو اس کی اس پہ بھی ہے نا. اس لیے دیکھیے حدیث پاک میں فرمایا ان دماغکم و اموالکم و ارادکم حرام علیکم کا حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، یہ خطبہ حجت الوداع میں فرمایا تھا. بے شک پھر مسلم شریف اور ترمذی شریف میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ و عرضہ و مالہ. واہ واہ واہ، مومن کا مومن پر خون بھی حرام، اس کی عزت بھی حرام، اس کا مال بھی حرام. کیا بات. اور پھر قاری صاحب سنیں، فرمایا الربا اسنان و سبعون بابن، سود جو ہے نا اس کے 72 باب ہیں. جی علامہ صاحب. ادناہا مثل اتیان رجل امہ، استغفر جو اللہ، سب سے ادنا یہ ہے کہ کوئی گویا اپنی ماں کے ساتھ گناہ کر رہا ہے اور بدکاری کر رہا ہے. اور فرمایا و ان اربر ربا استطالۃ الرجل فی ارض اخی، سب سودوں سے بڑا سود، سودوں کا سود اربر ربا یہ ہے کہ کوئی اپنے بھائی کی عزت کو اپنے لیے حلال قرار دے لے. اللہ، جو یزید نے اہل مدینہ کے لیے 3 دن کیا تھا. اللہ، ان ذرا ساری احادیث کی لسٹ دیکھیے. واہ واہ واہ. اور صحیح مسلم میں حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا تو ایک گدھے کے منہ پر کسی نے لوہے کے ساتھ وہ داغ دیتے تھے نا جلا کے، وہ لگایا ہوا تھا. ٹھیک ہے. اور آقا کریم علیہ السلام کو اسلام میں یہ سخت ناپسندیدہ ہے.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس شخص پہ لعنت کرے جس نے یہ گدھے کے منہ کو لوہے جلے ہوئے لوہے سے داغا ہے. اللہ اللہ, یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. جی جی, ابھی بھی لوگ کہتے ہیں یزید پہ لعنت کرنی ہے کہ نہیں کرنی, جو گدھے کو داغ دے. ہائے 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 ہائے, اللہ کے حبیب نے اس پہ لعنت کی. اللہ اکبر, علامہ صاحب کمال کر یار, میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ آپ, اس سے آگے ہم کہاں سے نسل لائیں, اور اس سے بڑی سند اور دلیل کہاں لائیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو سوچنا چاہیے, جب جو نبی اپنے امتی کی عزت و حرمت کا اتنا بڑا پہرے دار ہے, واہ واہ, اور آپ نے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو عذاب بھی دے دی اور دل بھی دکھا دیا اور ان کی آل کی عزت و حرمت کو پامال بھی کر دیا, جی, اور ابھی آپ لیت و لال میں ہیں اور جواز اور عدم جواز میں پڑھیں, تو ہماری تو سمجھ سے باہر ہے کہ جب ایک عام مسلمان کی عزت و حرمت کو پامال کرنا ارب الربا اور ازن الزنا ہے, جی جی جی, تو میرے تو سمجھ سے باہر ہے کہ اس سے آگے کسی بحث یا کسی گفتگو کی گنجائش ہے. عام مومن, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ زور اس پہ دیا گیا اسلام میں, اسلام کا یہ قاعدہ کلیہ ہے کہ چھوٹی چیزوں سے بڑی چیزوں کی عظمت و شدت سمجھائی جاتی ہے. واہ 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 واہ, کہ جب چھوٹے کا یہ عزت و احترام ہے, عظمت و شان ہے, تو پھر بڑوں کا اندازہ خود ہی کر لو تم, اگر تمہیں عقل ملی ہوئی ہے اور نصیب میں. اس لیے یہ تانہ زنی, یہ غیبت, یہ بہتان, یہ بدگمانی, اس کو اسلام نے, شریعت نے کبیرہ گناہ قرار دیا ہے, اور کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا. آج بطور مجموعی ہمیں بحیثیت قوم ضرورت ہے کہ ہم گناہ سے توبہ کریں, نہ کہ گناہ کے جواز ڈھونڈتے پھریں. جی صحیح ہے, بہت زبردست گفتگو ناظرین کرام, اور اصلاح معاشرہ کے لیے آج گفتگو جو ہے ہر بندے کو سننی چاہیے, اور اپنی سیرت و کردار کو صفات حسنہ سے لبریز کرنا چاہیے. میں جناب پروفیسر قاری محمد مشتاق انور صاحب کی جانب بڑھتا ہوں اور آیات بینات سے اپنے قلوب کو معطر کرتے ہیں. بسم اللہ جی, عطا ہو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله ما شاء الله, الله أكبر. قاری صاحب سبحان, کیا کہنے, سبحان اللہ. اکبر, سبحان اللہ. وبلغنا رسوله النبي الكريم. قاری صاحب, میرا جی چاہتا تھا میں کھڑے ہو کے آپ کو داد دوں. سبحان اللہ, کیا خوبصورت, کیا حسن صوت ہے, کیا نغمگی ہے آپ کی آواز میں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. ترجمہ اور تفسیر کی جانب بڑھتے ہیں. علامہ صاحب کی خدمت. تیسواں پارہ سورہ العصر. اس زمانہ محبوب کی قسم. آہا, زمانہ محبوب کی قسم. سبحان اللہ, اللہ اکبر.
اللہ کیا بات, جو جو مزہ حسن سعود میں آ رہا ہے وہ آپ کے لفظوں میں آ رہا ہے, کیا خوبصورت بات کی. اللہ اکبر, اللہ یہ شیڈ ہوتا ہے نا, واہ واہ واہ, سبحان اللہ. اس زمانہ محبوب کی قسم جو خیر القرون کرنی ہے, آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا خود, اور اعلیٰ حضرت نے اسی کی روشنی میں ترجمہ کیا, کیونکہ اس سے بہتر زمانہ زمانوں میں ہے نہیں, ہے نہیں. اس لیے رب ذوالجلال نے اس مخصوص زمانے کی قسم کھائی. ایک عمومی تفسیر بھی ہے کہ ہر زمانے کی, یعنی پورا جو وقت ہے وہ اس کی قسم ہے, یا نماز عصر کے وقت کی قسم ہے, سبحان اللہ, اور وہ بھی عصر سب سے جو اعلیٰ خطر کی ہے. واہ, اس لیے تین تفسیریں اس میں مفسرین نے کی ہیں. ان الانسان لفی خسر, بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے. ٹھیک, بچپن سے ہم یہ یاد کرتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں, یہ سورتیں جی. قاری صاحب, اگر کسی نے اس کو دیکھنا ہونا لفی خسر کو, ٹھیک, تو وہ کسی برف فروش کی دکان پہ چلا جائے. ہائے ہائے ہائے, اللہ اکبر, اللہ اکبر, کیا کہنے. برف فروش دکانداری ہوتا ہے, برف اس کا سودا ہوتا ہے, جی, اور اس کو بیچ رہا ہوتا ہے. صحیح, تو یہاں پر مفسرین نے لکھا یہ گھاٹا اور خسارہ کئی معنوں میں ہے, لیکن سامنے کی چیز جو آنکھوں سے نظر آنے والی وہ کیا ہے کہ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی, گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا. بالکل اسی طرح جس طرح وہ برف کا بلاک کترا کر کے پگھل رہا ہوتا, ہوتا بہت بڑے وجود کا ہے لیکن وہ مسلسل پگھل رہا ہوتا ہے اور کوئی محسوس نہیں کر رہا ہوتا اس کے پگھلنے کو. ٹھیک, اسی طرح زندگی کی ایک ایک ساتھ قطرہ قطرہ کر کے گرتی جا رہی ہے, اللہ, عمر گھٹتی جا رہی ہے. تو یہ دعوت فکر دی ہے اسی عمر دینے والے, زندگی دینے والے نے انسان کو, جی, کہ انسان تو کتنے گھاٹے اور خسارے میں ہے. واہ واہ. اور یہاں مفسرین کرام نے ایک اور قول لکھا, وہ کہتے ہیں یہاں خاص طور پر الانسان سے مراد ابو جہل ہے, یعنی کفر کا ہر استعارہ, جو ہر حال میں گھاٹے میں ہے, ہر لمحہ گھاٹے میں ہے, دنیا و آخرت میں خسارہ ہے. اور الا الذین آمنوا, جو ایمان لے آئے اور جنہوں نے اچھے اعمال اختیار کر لیے. چار چیزیں یہاں, چار صفات بیان کر دی گئی ہیں, ایمان, اعمال صالحہ, اور وتواصوا بالحق, حق کی تاکید ایک دوسرے کو کرتے رہنا, جو اب ہم نے چھوڑ دی, ہمارے بڑے ٹوکتے رہتے تھے اور برکت تھی اس کی بڑی, ایک دوسرے کا دھیان توجہ دلاتے رہنا غلط چیز پہ کہ یہ نقصان ہے, یہ خسارہ ہے, یہ گھاٹا ہے. اور وتواصوا بالصبر, اور صبر کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے رہنا. اس کی تفسیر میں مفسرین کہتے ہیں الا الذین آمنوا سے مراد ہیں صدیق اکبر, وعملوا الصالحات سے مراد ہیں فاروق اعظم. کیا بات ہے. وتواصوا بالحق کی تفسیر ہیں عثمان ذو النورین. کیا کہنے. اور وتواصوا بالصبر کا نقشہ ہے شیر خدا علی, اللہ, مدینہ, اللہ اکبر, پیر سید مہر علی شاہ گولڑوی کی تفسیر رحمت اللہ تعالی علیہ. تو یوں بھی جب ہم قرآن کو دیکھتے ہیں تو ہمیں مجسم تفسیریں بھی نظر آتی ہیں. واہ واہ. اس امت کے اندر رب کریم ہمیں توفیق دے کہ قرآن سے فیض حاصل کریں اور اپنی زندگیوں کو. بلا مجدی صاحب, یقین کریں آج اتنا لطف آیا پروگرام کا, الحمدللہ, کہ جو ایک ترنم اور لحن کا مزہ آتا ہے, نظم کا مزہ آتا ہے, وہ آپ کی گفتگو کا نثر کا مزہ آ رہا ہے. اللہ آپ کا سایہ سلامت رکھے اور آپ کے فیضان کو قیامت تک اللہ جاری ساری رکھے. میں جناب قبلہ پروفیسر قاری مشتاق انور صاحب کا شکر ادا کرتا ہوں. صوت القرآن کے حوالے سے آپ کے ادارہ ہے ماشاء اللہ, پورے پاکستان میں مراکز ہیں, اللہ آپ کو آباد رکھے اور دین کی خدمت جو آپ کر رہے ہیں اللہ پاک قبول فرمائے, اور خاص طور پہ حضرت علامہ قبلہ پروفیسر محمد شہزاد مجددی صاحب کا شکر ادا کرتا ہوں. اپنے میزبان قاری محمد یونس قادری کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.